अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नादरीन, मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बताया है कि 1993 में जब ये रिहा होकर वापस आता है तो अपने डेरे को आबाद करता है। कुछ अरसा के बाद ना वहाँ पर जबार डोगर नामी एक शख्स के साथ इसकी मुखालफत नए सिरे से जो है ना स्टार्ट हो जाती है और इनकी दो तरफा फायरिंग के नतीजे में जो है ना एक शख्स वंडाला नासिर खान का जो है ना वो राहगीर था, वो कत्ल हो जाता है। और लोगों ने बताया है कि ये जो खान विरक था ना उस मरने वाले की वालदा के पास जाता है और अपनी कलाशन को उसके आगे रखकर उसको कहता है कि अगर आपको मुझे मारने के बाद आपका बेटा मिल सकता है तो ये कलाशन को पढ़िए, मुझे मार दें, लेकिन अगर ऐसा मुमकिन नहीं है तो मैं आपसे वादा करता हूं मैं आपके तमाम बच्चों की या सारी ज़िंदगी कफालत करूंगा, मुझे अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते माफ़ करें, क्योंकि आपका जो लहते जिगर था ये फजूल में जो है ना कत्ल हो गया, हमारा मकसद इसको मारना नहीं था। सुनने में आया है कि दियत की रूह से इनका मामला जो है ना सुलह सफाई पे तय हो गया और उसके बाद जितनी देर खान विरक जिंदा रहा है इस सारे खानदान की कफालत वो करता रहा है और इस चीज़ की तस्दीक शेखुपुरा के लोगों ने की है। अब नादरीन, इसके बाद जो है ना ये जो खान विरक था ना ये जाकर जो है ना हमला कर देता है उनके ऊपर और वो जो जबार डोगर था उसको हलाक कर देता है। और ये तीका डोगरा एक गांव है वहाँ पे जहाँ पे ये अटैक होता है और वहाँ पे 3 अफराद जो है ना वो 7 जख्मी हो जाते हैं। उसकी FIR भी जो थी खान विरक पे दर्ज हो जाती है और खान विरक फिर दोबारा नए सिरे से इश्तिहारी हो जाता है। अब नादरीन, इसके बाद जो है ना इसके गांव के साथ वाले गांव में ना अजमल नसीर मान नाम का एक शख्स जो था ना वो खैरपुर मलिया का जो है ना रिहायशी था, उस शख्स ने भारी लेवल पर जो है ना मनशियात का कारोबार शुरू कर दिया। खान विरक ने इसको धमकी दी कि अगर तुमने मनशियात का काम बंद ना किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा, और ऐसा हो रहा था। ये जिस शख्स को वार्निंग देता था उसको मार देता था। नादरीन, आप यकीन करें कि इस शख्स को जो है ना जान के लाले पड़ गए और इस शख्स ने फौरी तौर पर जो है ना बाबा सादक नामी एक शख्स जिसकी खान विरक अपने बड़ों की वजह से बहुत ज़्यादा इज्जत करता था, उसके कहने पर जो है ना उसको माफ़ी देने के लिए तैयार हो जाता है। खान विरक शर्त रखता है कि इस शख्स को जो है ना मान को बुलाएं वहाँ पर और ये कुरान पाक पर हलफ दे कि ये दोबारा मनशियात का काम नहीं करेगा तो मेरी इसकी कोई दुश्मनी नहीं है। बाबा सादक के कहने के ऊपर जो है मान आ जाता है और वो वहाँ पर आकर मस्जिद के अंदर इसको हलफ देता है कि मैं आइंदा मनशियात का काम नहीं करूँगा। नादरीन, सुलह हो गई, बाबा सादक के सर पर इसने पग रख कर जो है ना उसको माफ़ कर दिया। उसके बाद क्या होता है कि ये जो मान नामी शख्स था ना नसीर मान, ये शख्स दोबारा 3-4 दिन के बाद मनशियात का खुफिया तौर पर काम शुरू कर देता है। खान विरक इसकी ख़रीदारी करता है और जो भी मनशियात ख़रीद करके ये मंगवाता है ये सारी मनशियात बाबा सादक के डेरे पे भेज देता है और उसको ये पैगाम भेजता है कि बाबा जी आपने अच्छी सुलह करवाई है। और ये कैसा इसने हलफ दिया कि कुरान पाक को उठाने के बाद भी ये मनशियात का कारोबार कर रहा है, जिस पर बाबा सादक ने अपनी जान छुड़वाई और खान विरक को ये कह दिया कि तुम जानो और ये नसीर मान जाने, मैं इस मामले से निकल जाता हूँ। नाज़रीन, ये जो अजमल मान था ना इसके साथ हर वक्त जो है ना 20-25 गनमैन रहा करते थे और इसके ताल्लुक वाला बड़ा ताकतवर एक थानेदार था जिसका नाम कयूम था। वो इसकी पुष्टपनाही करता था। रैंक के लिहाज से वो बेशक थानेदार था लेकिन उस वक्त एक कांस्टेबल मान नहीं होता जिस दौर की मैं ये आपको बात सुना रहा हूँ। नादरीन, ये जो थानेदार कयूम था ना ये पुलिस की भारी नफरी लेकर जो है ना मफरूर और इश्तिहारी इसके ऊपर हेडमनी थी इस शख्स के ऊपर 5 लाख रुपया, यानी आप देखें कि 1993 में 5 लाख रुपए की क्या वैल्यू थी। इस शख्स को जो है ना मरवाने के लिए वो पुलिस रेड करती है। नादरीन, जब पुलिस इसके डेरे पर रेड करती है ना तो ये शख्स आगे से फायरिंग का तबादला करता है और पुलिस को झल देने में कामयाब हो जाता है। उसके बाद खान विरक जो है ना नवाज वड़ैच जो चक जुमरा फैसलाबाद का रिहायशी था उसके डेरे तक पहुंच जाता है, वहां पर जाकर ये पनाह ले लेता है। अब नादरीन, इस रेड के बाद जो है ना खानू विरक के जो गनमैन थे ना वो सैफ नामी एक शख्स को और अजमल जो था ये जो अजमल मान था इन दोनों को फायरिंग करके हलाक कर देते हैं। खान विरक ने जो था ना 100 की मलिया में जो है ना 100 एकड़ से भी ज्यादा जो है ना रकबा खरीद रखा था। अब नादरीन, जो था ना ये रकबा खानू विरक ने ना वहाँ के मुकामी जो लोग थे ना उनके नाम पर रजिस्ट्रियाँ करवा रखी थी। इसको ये यकीन था और ये ताकत के नशे में था कि मेरे साथ कौन फ्रॉड या चीटिंग कर सकता है। नादरीन, उन लोगों ने जो है ना प्लान किया कि जब ये अपने रकबे पर आएगा ना तो इसको किसी ना किसी जकड़बंद में फंसा के जो है ना इसको मरवा देंगे, तो रजिस्ट्रियाँ तो पहले ही हमारे नाम पर हैं, हमसे कब्जा कौन ले सकेगा। तो वो एक बड़ा प्लान कर लेते हैं। आखिर वो दिन आ जाता है, खान विरक इनको कहता है कि मैं वहाँ पर अपना रकबा देखने के लिए आ रहा हूँ। जब ये वहाँ पर पहुँचता है तो वहाँ के जो कमी और जो ईसाई लोग थे ना वो नशावर चीज़ें या नशावर खाना खिलाने के बाद जो है ना खानू विरक को बेहोश कर देते हैं। अब नादरीन, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि सरमद सईद जो थे ना SSP सिंध के इलाके में जो है ना अपनी ड्यूटी और नौकरी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। इनको पंजाब के IG ने जो है ना
بڑی طاقتور سفارش پر جو ہے نا شیخوپورہ تعینات کر دیا اور ان کو آرڈر دیا کہ غلام محمد کلیار جیسے افسران جو ہے نا وہاں پر ہاتھ جو ہے نا کھڑے کر گئے ہیں اور وہ خان ورق کا گینگ اور خان ورق کو ختم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، لہٰذا سرمد سعید صاحب کو جو ہے نا وہاں پر ایس ایس پی کے طور پہ جو ہے نا شیخوپورہ میں تعینات کر دیا گیا۔ اب یہاں پر جو ہے نا لوگوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے، سرمد سعید صاحب نے جو تھا نا خان ورق کو پیغام بھیجا ہے کہ میں تمہاری عزت کرتا ہوں کیونکہ تم نے شیخوپورہ کے اندر اعلان کیا تھا کوئی بھی شخص اگر نماز نہیں پڑھے گا تو میں اس کو قتل کر دوں گا، اور کوئی بھی شخص اگر منشیات کا کاروبار کرے گا تو میں اس کو ہلاک کر دوں گا، اور تم نے ایسے کیا۔ بے شک یہ کام اداروں کے کرنے والا تھا، اس بات سے میں تمہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، لیکن تمہیں ساتھ ہی یہ کہتا ہوں کہ اپنے آپ کو سرنڈر کرو، میرے آگے پیش ہو جاؤ۔ لیکن خان ورق نے ان کی اس محبت کا اور ان کی طاقت کا جو ہے نا ان کا مذاق اڑا دیا، اور اس پیغام رساں کو یہ کہا کہ جا کے ان کو پیغام دے دو کہ گولی ان کے اندر سے نہیں نکلتی، کیا انہوں نے بلٹ پروف جیکٹ پہن رکھی ہے۔ اس پیغام کو جب اس پیغام رساں نے جا کے اپنے ایس ایس پی صاحب کو بتایا تو آپ سوچیں کیا کوہرام اور کیا کرلاٹ جو ہے شہر میں برپا ہوئے ہوں گے۔ ناظرین آپ یقین کریں کہ یہ اتنا طاقتور اجٹ ذہن کا آدمی تھا نا کہ اس شخص نے وہاں پر اعلان کروا رکھا تھا کہ اگر میرے ساتھ والے گاؤں میں بھی اگر کسی نے نماز نہ پڑھی تو وہ اپنے آپ کو سمجھ لے رات کو مارا جائے گا، لیکن اگر کسی نے منشیات کا کام کیا تو میں اس کو جو ہے نا اگلے دن کا سورج نہیں دیکھنے دوں گا، اور ایسے ہوتا تھا۔ ناظرین اس شخص کے جو ہے نا 2 کزن جو شان ورق کے بیٹے تھے وہ بھی بھاری مقدار میں منشیات کا کام کرتے تھے۔ اس نے سب سے پہلے ان کو منع کیا کہ اگر یہ کام کرنا ہے تو میرے گاؤں کے پاس سے دور چلے جاؤ، لیکن انہوں نے سننے میں آیا کہ منشیات کا کام نہیں چھوڑا تھا، انہوں نے اپنی رہائش شہر میں اختیار کر لی تھی۔ اس کا خوف اور دہشت جو ہے نا اس کا عالم یہ تھا۔ ناظرین اس کے دوران جو ہے نا اسی دھمکیوں کے دوران جو ہے نا 6 افراد جو تھے نا اس کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں۔ اس نے پیغام 32 منشیات فروشوں کو بھیجا تھا کہ میرے ڈیرے پر اکٹھے ہو جاؤ، لیکن ان میں سے 6 افراد جو منشیات فروش تھے وہ آ کر اس کے پاس پیش ہو جاتے ہیں، لیکن وہ آ کر کہتے ہیں کہ یہ ہماری مجبوری ہے، دال روٹی نہیں چلتی۔ اور ان میں کچھ جو تھے منشیات فروش سننے میں آیا کہ انہوں نے اس کو آنکھیں دکھانے کی کوشش کی، لیکن اس شخص نے ان 6 کے 6 منشیات فروشوں کو جو ہے نا برسٹ مارا اور ان کو موت کی آگوش میں سلا دیا۔ یہ کتنا بھیانک اور کتنا خوفناک اور کتنا طاقتور اپنے آپ کو بندہ سمجھتا ہوگا۔ ناظرین اس شخص نے جو ہے نا درجنوں کی تعداد میں جو ہے نا افراد کو موت کے گھاٹ اتارا ہوا تھا۔ اب ناظرین یہاں پر جو ہے نا ایک بڑے طاقتور شخص کے ساتھ اس کا ایک پنگا پڑ گیا۔ لوگوں نے اس کو کہا کہ تمہارے جو جانور ہیں نا جو مال مویشی ہیں یہ حاجی منور منج صاحب کے ڈیرے کے اوپر جو ہے نا کھڑے ہیں، یعنی کسی چور نے لے جا کر وہاں پہ بیچ دیے ہوئے ہیں۔ اس شخص نے جو ہے نا تصدیق نہیں کی، اور سننے میں آیا کہ یہ پوری ٹرالی جو ہے نا بھر کر یعنی اشتہاریوں کی اور مفروروں کی حاجی منور منج صاحب کے ڈیرے پہ پہنچ جاتا ہے، اور لوگوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ اس نے وہاں پر LMG رائفل کے ساتھ 2000 سے اوپر گولی ان کے ڈیرے پر داغی، لیکن کوئی بھی جانی و مالی نقصان نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد حاجی منور منج اور ان کے بڑوں کی جو ہے نا آپس میں بیٹھ کر بڑے پیار اور محبت کے ساتھ یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا، اور جو بھی ان کے مال مویشی تھے نا وہ ان کو واپس کر دیے گئے۔ اب ناظرین یہاں پر ایک اور بات اس کردار کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ لوگوں نے اس بات کو کنفرم کیا اور پن اتار لیا ہے میں نے۔ لوگ کہتے ہیں کہ خان ورق نے جو ہے نا اپنے گاؤں کے علاوہ ساتھ والے بھی گاؤں میں اگر کوئی غریب یتیم یا لاوارث بچی ہوتی تھی تو یہ اپنے ذاتی پیسوں کے ساتھ اس کا رشتہ کرواتا تھا، اور اس کی شادی پہ جو خرچہ ہوتا تھا وہ اپنی جیب سے کرتا تھا۔ اس کی مثالیں درجنوں میں جو آپ کو شیخوپورہ کے لوگ دیں گے کہ اس نے سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے نا ایسی لاوارث بچیوں کی شادیاں کروائی تھیں۔ اب ناظرین خان ورق جو تھا نا اس کی رائکی اور اس کی فیلڈنگ لگتی ہے 17 جون 2001 کو۔ ناظرین لوگوں سے میں نے اس بات کو 100 دفعہ کنفرم کیا ہے۔ اس دن یہ حال ہوا ہے کہ سرمد سعید جو تھے نا SSP، انہوں نے جتنے بھی پاس والے ضلع تھے حافظ آباد، گجرانوالہ، ناروال، سیالکوٹ اور لاہور، تمام ضلعوں کی پولیس کو وہاں پر اکٹھا کر لیا ہے، اور سننے میں آیا کہ 150-200 پولیس کی گاڑی اور 5-10 ایمبولینسیں جو ہے نا وہ ریڈ کرنے کے لیے خانو ورق کے ڈیرے پہ پہنچ جاتی ہیں، جہاں یہ اپنے مزاروں کے پاس جو ہے نا ان کے ڈیرے پر موجود تھا، اور انہوں نے کھانے میں جو ہے نا کوئی نشہ ور ادویات کا استعمال کر کے جو ہے نا اس کو گہری نیند سلا دیا ہے۔ اب ناظرین جب یہ بے ہوش ہو جاتا ہے نا تو پولیس والوں نے جو ہے نا اس کے اوپر ریڈ کیا اور اندھا دھند فائرنگ کر کے جو ہے نا اس کو ہلاک کر دیا، لیکن اس کا ایک ساتھی بشارت جو ہے نا وہ تھوڑا سا جو تھا نا ہوش میں تھا، اس نے پولیس کو دیکھ کر فائرنگ کی، اور ڈاکٹر وقار عباسی جو ASP تھے ان کی انگلیوں پر فائر لگتے اور ان کی 2 انگلیاں کٹ جاتی ہیں۔ اس پولیس مقابلے میں کوئی پولیس والا شہید نہیں ہوتا، اور ان دونوں کو پولیس جو ہے نا کیفر کردار پہ پہنچا دیتی ہے۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ 6 ضلعوں کی پولیس اور 5-6 ایمبولینسز
ان کا ریڈ کرتے وقت ساتھ جانا آپ کو کیا محسوس ہوتا ہوگا کہ خان ورک کتنا خطرناک اور کتنا خوفناک ہوگا اور پولیس کے اوپر کتنے خوف کے بادل منڈراتے ہوں گے کہ وہ اتنی فورس لے کر جو ہے نا اس کے اوپر ریڈ کرتے ہیں. ناظرین خان ورک جو تھا نا اس کا بیٹا سابی ورک ہے. وہ سننے میں آیا کہ سیاست میں اپنا جو ہے نا بڑا سر و رسوخ رکھتا ہے اور وہ بڑی جنٹل مینوں والی زندگی جو ہے گزار رہا ہے. خان ورک کے بیٹے کے میں نے 3-4 پروگرام دیکھے ہیں لیکن وہ چونکہ ایک کوشچن اس طرح کے کرتے ہیں کہ اتنا مختصر سا جواب ہوتا ہے تو میں نے اس کے تینوں پروگرام میں جو ہے نا خان ورک کی ساری ہسٹری آپ کے سامنے رکھ دی ہے. ناظرین تاریخ کے اندر جو ہے نا اس طرح کے کردار ہوئے ہیں. میں نے چراغ بالی کا آپ کو بتایا ہے وہ امیروں کو لوٹ کر جو ہے نا غریبوں میں بانٹ دیتا تھا. خان ورک جو ہے نا یہ بھی اس طرح کا کردار تھا. اس بندے کے بڑوں نے جو ہے نا ڈکیتیاں کر کے اور ڈاکے مار مار کے جو ہے نا 2500 ایکڑ زمین شیخوپورہ میں خرید رکھی تھی. اور دیکھیں کہ کس طرح وہ حاجی منور بنج جیسے طاقتور جو ہے نا ایک طاقتور اور بڑا سر و رسوخ رکھنے والا انسان اس کے ڈیرے کے اوپر 2500 گولی جو ہے نا انہوں نے داغی. اور یہ بندہ کس طرح بندے مارتا تھا اور اس کے بڑے جو تھے بندے مارنے کا وہ مساجد میں اعلان کر دیتے تھے. لیکن آج کوئی جا کر ان سے پوچھے کہ کہاں گئے یہ طاقتور لوگ تو ناظرین ان کے بڑے جو تھے نا ان کا جو ہے نا ماضی کو اتنا روشن نہیں کہ آپ ان کو آئیڈیل بنا کر یہ سمجھیں. لوگ یہ بتاتے ہیں کہ یہ وہ افراد تھے کہ بشیرو اور نذیرو لوگوں کو یہ اپنے ڈیرے پر بتاتے تھے ان کے ڈیرے پہ کوئی ٹالی کا درخت لگا ہوا ہے اور یہ لوگوں کو بات سناتے تھے کہ جب ہم نے مرنا ہے نا تو قبر کے اندر اس پوری ٹالی میں ہمیں جلایا جانا ہے. ہمارے اعمال جو ہے نا اتنے بھیانک اور خوفناک ہیں. یعنی کہ ان کے اندر رحم نام کی کوئی چیز نہیں تھی. انہوں نے درجنوں نہیں سینکڑوں افراد کو موت کے گھاٹ اتارا. وہ کس طرح کہ قتل کیا اس کے بعد مدعی مارا پھر اس کے بعد شہادتی مارنے شروع کر دیے پھر شہادتیوں کے مدعی مارنے شروع کر دیے. اس طرح کرتے ہوئے جو ہے نا انہوں نے منشیات فروشوں کو مار دیا. لیکن یہ بات لوگ مانتے ہیں کہ خان ورک کی بات کو جو ہے نا منشیات فروش اور جو بے نمازی تھے انہوں نے اس طرح ماننا تھا کہ جس طرح اسلامی نظام جو ہے نا ملک کے اندر رائج ہو گیا ہوا ہے. تو ناظرین جو لوگ خان ورک کو جانتے ہوں یا اس سٹوری کے متعلق جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کوئی بات بھی اگر حالات و واقعات یا سیاق و سباحت سے ہٹ کر ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں لکھے گا تاکہ میری بات درست ہو سکے اور آپ کی بات کی لوگ تائید کر سکیں. میرا پروگرام دیکھ کر اگر آپ کو پسند ہے تو کمنٹ باکس اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں. جی پاکستان زندہ باد.